خالد مسعود صاحب نے اردن سے پوچھا ہے نماز میں قیام اور سورہ فاتحہ پڑھنا لازمی ہے، تو پھر اگر رکوع میں کوئی شخص شامل ہو جائے تو یہ دونوں رہ جاتے ہیں؟ کچھ احادیث میں بھی آیا کہ فاتحہ کے بغیر نماز نہیں ہوتی، آپ رہنمائی فرما دیں. دیکھیں فاتحہ کے بغیر نماز نہیں ہوتی اس کا مطلب کیا ہے؟ لا صلاۃ الا بفاتحۃ الکتاب. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی منفرد یعنی کوئی شخص اپنے طور پر تنہا فرض نماز یا سنت نماز ادا کر رہا ہے تو منفرد کے حق میں، تنہا نماز پڑھنے والے کے حق میں یہ حدیث لاگو اور لازم ہوگی کہ اب اگر سورہ فاتحہ نہیں پڑھے گا تو نماز نہیں ہوگی. اسی طرح یہ حدیث امام کے حق میں ہے، یعنی امام اگر فاتحہ کے بغیر نماز پڑھائے گا تو ظاہر ہے کہ نماز نہیں ہوگی. ان دو کے حق میں جہاں تک تعلق ہے، امام کے پیچھے کوئی نماز ادا کر رہا ہے مقتدی ہے تو اس کے لیے تو فاتحہ لازم نہیں ہے. وہ اگر آتا ہے تو اس کے لیے تو امام کی اقتدا بھی کرے تب بھی فاتحہ پڑھنا لازم نہیں ہے، بلکہ فاتحہ پڑھنا درست بھی نہیں ہے، امام کی قرآت کو سننا لازم اور ضروری ہے. اور جہاں تک تعلق ہے کہ وہ رکوع کے اندر آیا تو وہ رکعت اس کو ملے گی یا نہیں، اس سلسلے میں سنن ابی داؤد کے اندر واضح طور پر روایت موجود ہے اور وہ روایت حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے. روایت کے الفاظ یہ ہیں: عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا جئتم الى الصلاۃ ونحن سجود فاسجدوا ولا تعدوها شيئا ومن ادرک الرکعہ اے الرکوع ومن ادرک الرکعہ فقد ادرک الصلاۃ. کیا مطلب؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم میں سے کوئی آدمی نماز کی طرف آئے، اذا جئتم الى الصلاۃ ونحن سجود، اگر تم میں سے کوئی آدمی نماز کی طرف آئے اور ہم سجدے کی حالت میں، تو ایسی صورت میں اس کو سجدے میں شامل ہونا چاہیے. لیکن ولا تعدوها شيئا، لیکن اس رکعت کو شمار نہ کرنا، وہ رکعت گویا کہ تم کو نہیں ملی. لیکن اگر تم نے کسی نے نماز کو رکوع کی حالت میں پایا تو پھر یاد رکھیں ومن ادرک رکع رکوع، جس نے رکوع کو پایا فقط ادرک الصلاح، اس نے تحقیق نماز کو پا لیا، گویا کہ وہ رکعت اس کو مل گئی. یہ ابو داؤد کے اندر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے واضح طور پر روایت موجود ہے. خلاصہ یہ کہ اگر آپ سجدے میں آتے ہیں تو آپ کو وہ رکعت نہیں ملی، اور اگر آپ رکوع کے اندر شامل ہو جاتے ہیں تو وہ رکعت آپ کو مل گئی.